बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। तो आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी। जब भी दुआ करने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। ये सूरह बकरे की आयत है। पिछले कई व्लॉग में हमने नमाज के बारे में जाना, तो नमाज के बाद दुआ कबूल होती है फ़र्ज़ नमाज के बाद। तो आज हम दुआ के बारे में जानेंगे। दुआ की कबूलियत के वक्त के मुताल्लिक़ पूछा गया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, रात के आखिरी हिस्से में और फ़र्ज़ नमाज के बाद। तो हमें फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ करनी चाहिए। दुआ फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ने वाले मसनून अस्कार पढ़ने के बाद करनी चाहिए, ताकि मसनून अस्कार जो कसीर अहादीस से साबित हैं कहीं छूट ना जाएं। मसनून अस्कार का ज़िक्र मैं पहले कर चुकी हूँ। तो आज हम दुआ की फ़जीलत, दुआ की अहमियत और दुआ की कबूलियत के बारे में जानेंगे। सूरह अल मोमिन में मेरा रब फरमाता है, तुम्हारे रब ने कहा है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता हूँ। बेशक जो लोग मेरी इबादत दुआ से तकब्बुर करेंगे वो अनकरीब जहन्नम में दाखिल होंगे। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, दुआ ही असल इबादत है। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, कोई भी शख्स जब अल्लाह से दुआ करता है तो वो 3 सूरतों में से किसी एक सूरत में ज़रूर कबूल की जाती है। दुनिया ही में जल्द इसे इसका मकसूद अता कर दिया जाए, या उसे आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर दिया जाए, या इस दुआ के बराबर उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाएँ, बशर्ते का वो गुनाह और क़ता रहमी की दुआ ना करे और जल्दी भी ना करे कि वो ये कहने लगे कि मेरी दुआ अल्लाह कबूल ही नहीं करता। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। दुआ की कबूलियत के लिए इंसान का खाना पीना और लिबास हलाल होना शर्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी का ज़िक्र करते हुए फ़रमाया, आदमी लंबा सफ़र करता है, ग़बार से अटा होता है और वो हाथ उठाकर आसमान की तरफ दुआ करता है कि ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब, जबकि इसका खाना, इसका पीना और इसका पहनना हराम है और वो पला बड़ा भी हराम में है। तो अल्लाह फरमाता है, अब इस आदमी की दुआ कैसे कबूल की जाए। तो उम्मत मुस्लिमा को हमेशा हराम से बचकर रहना है। और दुआ की कबूलियत की एक शर्त ये भी है कि दुआ हमेशा हुजूर क़ल्ब के साथ की जानी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस हालत में दुआ करो कि तुम्हें कबूलियत का पूरा यकीन हो और जान लो कि अल्लाह ताला उस शख्स की दुआ कबूल नहीं करता जिसका दिल उससे गाफिल और उसके ख़यालात दूसरी तरफ हो। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। और दुआ की एक शर्त यह भी है कि अल्लाह की नाफरमानियों से परहेज़ करें, क्योंकि नाफरमानियाँ अल्लाह ताला के गज़ब को भड़काती हैं, और जब अल्लाह ताला के गज़ब को हम भड़काएंगे तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआ कैसे कबूल करेगा। तो हमेशा हमें चाहिए कि हम वही अमल करें जिससे हमारा रब खुश हो, और हर उस अमल से परहेज़ करें जिसमें हमारे रब की नाराज़गी हो। आप यहीं से देखें ना कि जब हमारे अपने बच्चे जब हमारी नाफरमानी करते हैं, हमारी बातें नहीं सुनते हैं, तो उस वक्त वो अगर हमसे कुछ मांगते हैं तो हम बिगड़ कर कहते, जाओ नहीं मिलेगा, क्या तुमने मेरी बातें सुनी? जब तुम मेरे हुक्म को बजाय नहीं लाते हो तो मैं तुम्हारी ख्वाहिश को क्यों पूरी करूं? ये कहकर माँ बाप अपनी औलाद को झिड़क देते हैं, नहीं देते हैं। और हमारा रब वो हमें कितना नवाजता है। हमारे रब ने हमें कितनी नेमतें दी हैं, हम किन किन नेमतों का शुक्र अदा करेंगे। हम शुक्र तो अदा करते नहीं और ख्वाहिश पे ख्वाहिश करते चले आते हैं। हमारी ख्वाहिशें हमारी औकात से ज़्यादा हैं, मगर फिर भी हमारा रब हमें नवाजता है, हमारी ख्वाहिशों को पूरी करता है। और उसके बावजूद हम अल्लाह के हुक्म को बजा ना लाएंगे, अल्लाह की नाफरमानी करेंगे और गलत कामों को अंजाम देंगे, तो क्या हमारे रब को नाराज़ नहीं करेंगे? तो जब हमारा रब नाराज़ होगा तो हमारी दुआओं को कैसे कबूल करेगा। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने रब के हुक्म पर चलें और हमेशा वो काम करें जिससे हमारा रब राज़ी हो। और दुआ के कुछ आदाब हैं। दुआ हमेशा बावज़ू होकर करें, क्योंकि सूरह बकरा में मेरा रब फरमाता है, बावज़ू होकर दुआ करें, क्योंकि अल्लाह पाक साफ़ रहने वालों को पसंद फरमाता है। और सूरह अल मोमिन में मेरा रब फरमाता है, सिर्फ़ अल्लाह से दुआ करें, किसी दूसरे से हरगिज़ दुआ ना करें। यानी कि हमें सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करनी चाहिए।
کسی مزار اور درگاہ میں جا کر دعا نہیں کرنی چاہیے، کسی پیر کسی ملا سے دعا نہیں مانگنی چاہیے، صرف اور صرف اپنے پروردگار عالم سے، کیونکہ ہم پانچوں وقت کی نماز میں بھی تو اپنے رب سے یہ کہتے ہیں نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو 5 وقت جب اللہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں اور اس کے باوجود ہم کسی اور سے مانگیں گے تو ہم نماز میں ادا کیے گئے اپنے اس کلمات کی نفی کریں گے، تو پھر نہ تو ہماری نماز قبول ہوگی نہ ہماری دعا، اور ہم اللہ کی نافرمانی کا سبب بنیں گے۔ اس لیے میرے عزیزو، دعا صرف رب سے مانگیں اور ہمیشہ اچھی دعائیں کریں، جائز دعائیں کریں۔ دعا میں ہمیشہ اپنے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے ماں باپ، بھائی بہن، اولادوں کے لیے خیر اور بھلائی مانگیں، کسی اور کے لیے بد دعا بالکل نہ کریں۔ مسلم کی حدیث ہے کہ اپنے یا کسی دوسرے مسلمان کے خلاف بد دعا نہ کریں، بلکہ دوسرے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ دعا کریں، کیونکہ مسلم کی حدیث ہے کہ دوسرے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ دعا کرو، کیونکہ فرشتے اس دعا پر آمین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ تجھے بھی یہ ملے۔ تو دیکھیں ہمارے رب کی رحمت کہ جب ایک مسلم، ایک مومن کسی اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ دعا اس کے اپنے لیے بھی ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے جو دعا مانگ رہا ہے اس میں فرشتے آمین کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسے بھی ملے، یعنی ہم جو کسی دوسرے کے لیے دعا کر رہے ہیں وہ دعا کا فائدہ ہمیں بھی مل رہا ہے اور وہ چیز ہمیں بھی مل رہی ہے۔ اور دعا اس حال میں کریں کہ دعا کی قبولیت کا مکمل یقین ہو، اور دعا پورے خشوع و خضوع، رغبت، ڈر اور آہوازاری سے دعا کرنی چاہیے۔ رونا نہ آئے تو رونے والا چہرہ ہی بنا لیں۔ دعا ہمیشہ آہستہ آواز میں کرنی چاہیے، دعا بار بار کریں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی دعا کرتے تھے تو 3 بار کرتے تھے۔ صرف تنگی میں ہی نہیں بلکہ تنگی اور خوشی دونوں حالتوں میں دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے کثرت سے دعا کرنی چاہیے۔ کسی زندہ نیک آدمی سے دعا کروائی جا سکتی ہے، لیکن کسی مردہ شخص سے دعا کے لیے التجا کرنا جائز نہیں۔ مثلاً کوئی شخص کسی قبر والے سے دعا کرنے کی درخواست کرے تو یہ صحیح نہیں ہے، نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں کیا پتہ اس قبر والے کے اوپر کیا گزر رہی ہے، ہو سکتا ہے اسے ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اس لیے کسی قبر میں، کسی مزار میں جا کے دعا نہ کریں، دعا صرف اور صرف پروردگار سے کریں۔ ویسے بھی سورہ احقاف میں میرا رب فرماتا ہے، آخر اس شخص سے زیادہ بہکا ہوا انسان اور کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر ان کو پکارے جو قیامت تک اسے جواب نہیں دے سکتے، بلکہ وہ اس سے بھی بے خبر ہیں کہ پکارنے والے ان کو پکار رہے ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تو آپ سے دعا کرایا کرتے تھے، لیکن وفات کے بعد کبھی کسی صحابہ نے قبر پر جا کر دعا کرنے کی درخواست نہیں کی۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو امت مسلمہ کو دعا کرتے ہوئے کسی غائب، زندہ یا مردہ شخص کا واسطہ نہیں دینا چاہیے۔ ارشاد ربانی ہیں، وہ کافر اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جو انہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ نفع دے سکتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں۔ یہ سورہ یونس کی آیت ہے۔ اور ہمیں کسی گناہ یا قطع رحمی کی دعا ہرگز نہیں کرنی چاہیے، اور دعا کی قبولیت میں جلدی نہیں کرنی چاہیے، یعنی کہ چند دن ہم نے دعا کی اور پھر نا امید ہو کر دعا چھوڑ دی، نہیں، بلکہ ہمیں صبر کے ساتھ دعا کرنی چاہیے۔ ہمارا رب ہمیں ضرور دے گا، ہماری ہر جائز دعا کو میرا رب ضرور قبول فرمائے گا۔ دعا کی 2 قسمیں ہیں، ایک مخصوص اذکار یعنی وہ دعائیں جو صبح و شام اذان کے بعد اور نماز کے بعد کی جاتی ہیں اور دیگر موقعوں پر، اور دوسری وہ دعائیں جو کسی خاص موقع کی نہیں بلکہ عام حالات میں بندہ کسی بھی زبان میں اپنی حاجات اللہ کے سامنے رکھتا ہے۔ دوسری قسم کی دعاؤں میں ہاتھ اٹھانا جائز ہے اور اذکار میں ہاتھ اٹھانا خلاف سنت ہے۔ مسنون اذکار، مسنون دعائیں وہ ہیں جو ہم عربی میں کرتے ہیں اور فرض نماز کے بعد، اذان کے بعد اور دیگر موقعوں پہ کرتے ہیں، تو اس میں ہاتھ اٹھانا خلاف سنت ہے، اور انہی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آخری وقت میں ایسے لوگ آئیں گے جو دعا کرنے میں مبالغہ کریں گے۔ دعا جب بھی کریں تو پہلے اللہ کی حمد و ثنا کریں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں، اور پھر اللہ کی نعمتوں کا اقرار، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں، پھر دعا کریں، تو دعا انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی۔ اللہ کے اسماء حسنہ کا واسطہ دے کر مانگیں، اپنے اعمال صالحہ کا واسطہ دے کر مانگیں، اللہ کے اسم اعظم کا واسطہ دے کر سوال کرنا چاہیے۔ اپنے الفاظ میں دعا کرنے کی شریعت نے اجازت دی ہے، بشرطیکہ الفاظ کفریہ و شرکیہ نہ ہوں۔
لیکن مسنون دعاؤں میں سے دعا کرنا سب سے بہتر ہے۔ مسنون دعاؤں میں بھی وہی کلمات ادا کرنے چاہیے جو کتاب و سنت سے ثابت ہیں، اپنی طرف سے کچھ بھی اضافہ کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے۔ فرض نمازوں کے بعد امام اور مقتدی مل کر جو اجتماعی دعا کا اہتمام کرتے ہیں، اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے کوئی ثبوت نہیں ہے۔ آخر میں میرے رب سے میری یہی دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا کرے، اور صحیح کہنے، صحیح سننے اور صحیح سمجھنے کی توفیق عطا کرے، اور ان پر عمل کرنے کی۔ آمین یا رب العالمین۔ تو خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔